अस्सलाम अलैकुम दोस्तों, जैसे पिछली मैंने वीडियो बनाई है ना, तो आप बहुत परेशान हो रहे थे, मैं भी हो रहा था। मैंने कहा थोड़ा सा आपको रिलैक्स करूं और ताज़ा तरीन ख़बरें भी बताऊं और अपने पार्क की सैर भी कराऊं। तो ये हम पार्क की सैर आप करें और साथ साथ आपसे मैं गुफ्तगू करता हूं और आपको ताज़ा तरीन सूरत हाल बताता हूं और आपसे राय भी लेता हूं। ठीक है, तो सैर साथ साथ चलेगी। ठीक है, तो आप सैर साथ साथ करते रहें, मैं आपके साथ गुफ्तगू करता रहूँगा। ग्रुप लाइफ इंश्योरेंस के जो दोस्त रब्ता कर रहे हैं, मैं उनका बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ। वो मुझे अलहदा मुबारकबाद दे रहे हैं, वो उनकी मेहरबानी है। लेकिन इस वक्त हालात जो है वो तकाजा करते हैं कि हम कौमी इशू पे बात करें। ठीक है जी, तो ये हूँ मैं आपके सामने और आपको ताज़ा तरीन अपडेट देता हूँ और आपके सामने फिर बातें भी करता हूँ। हमारी गवर्नमेंट ने ऐलान किया है, शहबाज शरीफ और पंजाब गवर्नमेंट ने, कि हमने जनाब अली अपने सिपाहियों को गैर मुसल्लह किया हुआ है और 25 के करीब जो है सिपाही वो ज़ख्मी हुए हैं और उनको उन चीज़ों से ज़ख्मी किया गया है जो पुलिस के हथियार होते हैं। यानी कि जो एहतजाज करने वाले हैं उनके पास पुलिस के हथियार हैं, मशीन गन्ने हैं और वो सारी चीज़ें वो हैं जो पुलिस के पास होती हैं, गन वगैरह, असला। ठीक है, तो और हमारी हुकूमत ने फ़ख्र से कहा है कि हमने जी अपने इन लोगों को कहा है कि वो गैर मुसल्लह हो जाएं। तो हमारी हुकूमत गैर मुसल्लह है। देखें कैसा ऐलान कर रहे हैं कि हमारी हुकूमत गैर मुसल्लह है, यानी कि उनको बता रहे हैं कि जो मर्ज़ी करो करो, तुम जो मर्ज़ी करो, हम गैर मुसल्लह हैं, हमारे पास असला ही नहीं है। ये मैसेज है। देखें, अंदाज़ा करें, हमारी हुकूमत का अंदाज़ा करें। और फिर गाड़ियों को जलाया गया है, बहुत ज़्यादा बड़ी तादाद में गाड़ियों को जलाया गया है। वो हम दिखा नहीं सकते आपको यूट्यूब की पॉलिसी की वजह से। और जो 30 के करीब जो मुलाजम ज़ख्मी हुए हैं पुलिस वाले, वो बेचारे कुर्बानियाँ दे रहे हैं, क्योंकि ये कह रहे हैं फ़ख्र से कि हमने तो जी पुलिस को असला ही नहीं दिया। तो ये वो इसलिए तो वो खुश हैं, बड़े एहतजाज करने वाले खुश हैं कि असी मरना नहीं, असी गिरफ्तार करेंगे। तो की गिरफ्तारी है जी, दफ़ा 144 की खिलाफ वर्जी और उसकी कोई सज़ा नहीं, कुछ नहीं, अगले थाने में जाके छोड़ देते। ठीक है, इसके ऊपर आप तबसरा करें। फिर अभी तक शहबाज शरीफ साहब की तरफ से कोई इतना सा भी छोटा सा बयान होता है ना, सख्त बयान, मैं ये नहीं कह रहा कि आप कोई अमल उठाएं, बयान तो दे सकता है ना बंदा, बयान ही दे सकता है। ऐसे हालात होते तो इमरान खान सुबह दोपहर शाम 3 दफ़ा खिताब करता, लेकिन वो नहीं हुआ। तो शहबाज शरीफ साहब जो हैं, ये जी हमारे महल्ले के बच्चे हैं जो खेल रहे हैं, तो ठीक है जी। अच्छा जी, तो मैं आपको ये बता रहा हूँ कि इन्होंने वो किया है। अब मुझे बताएं, और आज इन्होंने ये ज़रा सी, मैं कहता हूँ ज़रा सा बयान देने में तो कोई हर्ज नहीं ना होता, बंदा बयान तो दे ही रहा होता है ना। ये बयान अवाम की तरफ से तो आ रहे होते हैं, लेकिन आपने शहबाज शरीफ की ना तो कोई कौमी तकरीर सुनी है, जो मर्ज़ी हो जाए, जो मर्ज़ी हो जाए। और ऐसा वज़ीर आज़म आप देखें कि फिर कल को कोई बड़ा हादसा हो गया तो हम कहेंगे जी ऐदे विच किदा कसूर है जी। और कभी उन्होंने ये नहीं कहा कि आइन में मौजूद है गवर्नर राज, पहले भी पाकिस्तान में लग चुके हैं, तो अगर ये इस तरह की गुंडागर्दी करेंगे तो हम गवर्नर राज लगाएंगे। अवाम की तरफ से मुतालबा है, इतने बड़े वो चैलेंज करके आ रहे हैं कि हम जनाब पाकिस्तान को कब्ज़ा करेंगे, इमरान खान को छुड़ाएंगे। ये बयान ही बागी होने का सबूत है। इसके ऊपर भी उधर ही पकड़े जाएं ये, लेकिन हमारी हुकूमत की तरफ से ज़ीरो, ये बिग ज़ीरो कारकर्दगी है। यकीन करें, बिग ज़ीरो कारकर्दगी है कि ये यही कह दें कि जनाब अगर तुम बाज ना आए तो हम फिर गवर्नर राज लगा देंगे। ये कह सकते हैं ना, आइन में है, कानून में है। तो मुझे पता है फैसल करीम कुंडी जो है वो, उसने शहबाज शरीफ साहब से मुलाकात ही की है, तो शहबाज ने कहा चुप, ऐसी बात नहीं करनी, ना करें भाई, ठीक है ना करें।
اور اب آپ کو جو تازہ ترین خبریں ہیں وہ میں یہ بتانے لگا ہوں کہ ایک بہت بڑی رکاوٹ تھی وہ کٹی پہاڑی کا نام سنا ہے نا آپ نے. وہاں سے انہوں نے ساری وہ رکاوٹیں دور کر دی ہیں اور وہاں پہ جشن کا سما ہے. وہ کہہ رہے ہیں جی سب سے بڑی رکاوٹیں ہم نے ختم کر دی ہیں اور آج وہ کسی وقت بھی اسلام آباد کے ڈی چوک تک پہنچ جائیں گے اور پہنچ جائیں گے. وہ چاہے آپ جتنا مرضی کہہ دیں کہ جی انہوں نے جو فیل ہو گیا ہے تو فلاپ ہو گیا ہے تو یہ ہو گیا ہے، یہ آپ کہتے رہیں یا ٹی وی پہ آپ نہ دیں خبریں، مرضی ہے آپ کی نہ دیں خبریں ٹی وی پہ، لیکن یہ آپ دیکھ لینا وہ انہوں نے آ جانا ہے اور انہوں نے پھر قبضے بھی کر لینے ہیں. اور انہوں نے آپ کو پہلے کہا ہے کہ ہم بنگلہ دیش ماڈل کرنا چاہتے ہیں اور انہوں نے چاہے وزیر اعظم ہاؤس پہ قبضہ کر لیں پھر کچھ بھی وہ کر سکتے ہیں. جب اتنا بڑا کوئی موب آتا ہے نا، گروپ آتا ہے جو 1000 سے اوپر ہو، 2000 ہو، 10,000 ہو، جتنا بھی ہو، تو وہ پھر بے قابو ہوتا ہے، اس کو آپ قابو نہیں کر سکتے. وہ چاہے پارلیمنٹ ہاؤس پہ چلا جائے یا وزیر اعظم ہاؤس پہ چلا جائے یا اڈیالہ جیل چلا جائے، وہ آپ اس کو قابو نہیں کر سکتے. ٹھیک ہے، یہ والی صورتحال ہے. اچھا جی، اب یہ صورتحال ہے. تو اب مجھے یہ بتائیں کہ اگر یہ ایسے حالات ہو جاتے ہیں اور اس میں یہ ان کو کامیابی مل جاتی ہے، اللہ نہ کرے، میں یہ کہہ رہا ہوں اللہ نہ کرے، کامیابی مل جاتی ہے تو آپ کس کا قصور کریں گے جی؟ جو کہہ رہے ہیں کہ ہم ڈھاکہ والا ماحول بنانا چاہتے ہیں، جو کہہ رہے ہیں ہم عمران خان کو چھڑا کے لائیں گے، جو کہہ رہے ہیں ہم کفن باندھ کے آئیں گے، جو کہہ رہے ہیں ہم وفاقی حکومت کو نہیں مانتے، جو یہ سارے باتیں کہہ رہے ہیں نا، پہلے ہی بتا کے آ رہے ہیں آپ کو، وہ بتا کے آ رہے ہیں، کفن پہن کے آ رہے ہیں. تو ان حالات میں خدا نخواستہ اگر وہ کامیاب ہو جاتے ہیں یا وہ کہتے ہیں عمران کو چھڑا کے KPK لے جاتے ہیں اور وہاں پہ وہ مسلح جدوجہد کرتے ہیں اور KPK کو علیحدہ کرنے کی کوشش کی ہے، میں اللہ نہ کرے والی باتیں کر رہا ہوں، تو اس میں قصور کس کا ہوگا؟ آپ کیا کہیں گے کہ اس کا قصور ہے وزیر داخلہ کا، محسن نقوی کا؟ وہ تو ایک آدمی ہے نا، حکومت وزیر داخلہ وہ کس کا ہے؟ وہ شہباز شریف کا ہے. یا آپ کہیں گے کہ نہیں جی اس میں صرف شہباز شریف کا قصور ہے جس نے ذرا بھی ایکشن کا ریئیکشن ذرا بھی نہیں دیا. پہلے یہ ساری سہولت کاری کرتے رہے ہیں، عمران خان سے ملاقاتیں کرواتے رہے ہیں، وہ کہتے ہیں میں کوئی گل مننی نہیں مننی میں گل، تو پھر وہ کہتے ہیں جی کہ بھیڑے رون نالو چپ چنگی ہوتی ہے، پھر اس کو چھوڑ دیں. اگر آپ میں اتنی ہمت نہیں ہے نا لڑنے کی ہمت نہیں ہے تو 25 کروڑ عوام کو آپ نے کیوں ذلیل و خوار کیا ہوا ہے؟ پھر اس کو چھوڑ دیں. آپ کو سارے لوگ مشورہ دے رہے ہیں کہ اس کو اسلام آباد سے شفٹ کر کے کہیں مچھ جیل میں یا کہیں دور لے جائیں تاکہ یہ ہنگامے نہ ہو. آپ کے اندر اتنی بھی ہمت نہیں ہے کہ آپ اس کو دوسری جیل میں شفٹ کر دیں اور آپ اس کی ہر بات ماننے کے لیے تیار ہیں. جی، تو میں یہی کہہ رہا تھا کہ اگر آپ چیزوں کو کنٹرول نہیں کر سکتے تو ابھی شہباز شریف صاحب لاہور میں تھے، اب وہ اسلام آباد پہنچے ہیں، وہاں پہ انہوں نے وہ جو بیلاروس کے صدر آنا ہے اس کا انہوں نے استقبال کرنا ہے، تو وہ لاہور سے اسلام آباد پہنچ گئے ہیں. ٹھیک ہے جی، تو یہ آپ کو میں بتا رہا ہوں کہ اب اس وقت 3 قافلے تازہ ترین جو بھی 7 خبریں آپ کو میں دیتا رہوں. ایک میاں والی سے بہت بڑا قافلہ، میاں والی، بلوچستان، ڈیرہ اسماعیل خان، یہ سارا ملا کے سی پیک کے ذریعے آ رہے ہیں. وہ کہہ رہے ہیں کہ اب ہم صرف 1 گھنٹہ دور رہ گئے ہیں اسلام آباد سے، تو وہ ترنول کے قریب جا کے تو وہ موٹر وے سے وہ اسلام آباد چلے جائیں گے. وہ 1 گھنٹہ کہتے جی ہمارا رہ گیا ہے. ٹھیک ہے، وہ کلیئر ہو گیا راستہ ان کا. یہ کٹی پہاڑی والا جو کل کا رات کا پھنسا ہوا تھا وہ انہوں نے کامیابی سے آپریشن کیا اور وہ نعرے مارتے ہوئے آ رہے ہیں، وہ ہو گیا ہے. اور تیسرا جناب یہ مری روڈ اور یہ والے روڈ بھی جس میں وہ دوسرے علاقوں سے آ رہے ہیں، عمر ایوب وغیرہ، تو وہ بھی کہہ رہے ہیں جی کہ بڑا انہوں نے مقابلہ کیا ہے اور وہ سارا وہ بھی کلیئر ہو گیا. تو اب دیکھنا یہ ہے کہ اس میں حکومت کیا کر رہی ہے. اب تک کی حکومت کی پالیسی سوائے کنٹینر لگانے کے
اور تانے مینے دینے کے اور کچھ نہیں ہے. تانے مینے انہوں نے دیے ہیں, کنٹینر لگائے ہیں اور انہوں نے کچھ بھی نہیں کیا. اور وہ جو کنٹینر ہٹاتے ہوئے آگے آ رہے ہیں ان کے خلاف انہوں نے کوئی کارروائی نہیں. پرچے کرتے رہیں, پرچوں سے اب یہ نہیں ڈرتے, میں آپ کو یہ بتا دوں. اور یہ آج کی رات بڑی اہم ہے, بڑی اہم ہے آج کی رات یہ, ٹھیک ہے. تو اب دیکھنا یہ ہے کہ اس بلی چوہے کے کھیل میں کون کامیاب ہوتا ہے, کون ذمہ دار ہے, کون نہیں ہے. آپ ذرا اپنی رائے سے آگاہ کریں, ہم کو آگاہ کریں, ٹھیک ہے. نمبر آپ کو پتہ ہی ہے, واٹس ایپ پہ کچھ کریں, آدھا نیٹ چل رہا ہے آدھا نہیں چل رہا. 03004752, ٹھیک ہے جی. منصف اوان ایڈوکیٹ, سپریم کورٹ. اللہ حافظ, خوش رہیں جی.